لپاره کنه. فرست بال فیس کوي عثمان غنی، ډېر ښکلی بال د حماد، یو رن حاصل عثمان غنی، ښکلی شاټ په ایکسترا کور پوزیشن باندې، ډېر ښکلی شاټ د عثمان د بیټ نه. اچھی شاٹ عثمان غنی کی طرف سے، ایک اچھی شاٹ، دیر کھلے شاٹ دو عثمان غنی کا بیٹنا، پہلے نہیں باؤنڈری دو عثمان کا بیٹنا، اچھی رن، عثمان کھلے شاٹ، گراؤنڈ شاٹ، ویڈیو شیئر کی رورا گروپ نے کیسے شیئر کے، زبردست شاٹ دو عثمان کا بیٹنا، دویما باؤنڈری دویما چکا، خپله بیټینګ جاری ده عثمان مسکین سره، خپله شاټ یو بل ګراوند شاټ مسعود، او کون چاکه از یور گیم کینی چې صفه کلا صفه زنا اوټ کا بھرپور چانس لیکن مس مسعود سامنا کرے عثمان غنی اور اونچا کھیل دیا اور گیند کینی چھ فیلڈر اور ایک رن حاصل کر دیا اور رن آؤٹ کا چانس اور مس، عثمان غنی نے کراچی کنگ کے لیے مشکلات کڑی کر دی اور یہ اونچا کھیل دیا اور گیند باؤنڈری سے باہر، بہت لمبا چکا عثمان غنی، بہت گیند اور 19 رن درکار، ان دا بگ ہٹ عثمان غنی کی جانب سے، بہت لمبا چکا، تین بالوں پر 13 رن باقی، اس بار عثمان غنی نے اونچا کھیل دیا اور گیند، واو واٹ ا شاٹ، ہیوج سکس، لاہور کلندر نے جیتوا، لاہور کلندر کے لیے، اور یہ ڈاٹ بال، ڈاٹ بال، ایک گیند اور 6 رن درکار، ایک بال 6 رنز، ایک بال 6 رنز، اگر چھکا آیا